اس گاؤں میں بیٹھا ہوں میرے ساتھ بات کرو میں نے کیا نقصان کیا گاؤں کا ویری گڈ میں نے کس سال کی آج تک عزت نہیں کی مجھے بتاؤ صرف ایسے چند تکوں کے لیے اور اپنی ذاتی خواہشات کے لیے ان سازشی لوگوں کے ساتھ مل کے تم کیا بتانا چاہتے ہو اس علاقے کی جو ڈیولپمنٹ ہے یہ جو 94.99 آج اللہ کا کرم ہے جو دل بن گیا ہے جس میں ہر طرح کی سہولت موجود ہے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی 8 فروری کے بعد جب آپ کا وزیر اعظم نواز شریف ہوگا ہم انشاءاللہ تعالی جو ترقی کا دور ہے انشاءاللہ 94.99 سے شروع آمین دعا کرو میرا سارے دعا منگو آمین اللہ کی بارگاہ آمین ہمارے اس بھائی کو مثالی کامیابی عطا آمین اللہ پاک اس کو وزیر بھی بنا دے آمین اللہ پاک شیر کو پورے پاکستان میں جتا اس ملک کی ترقی کے لیے ضروری ہے پیارے اللہ پاک ہم پہ عوام پہ رحم فرما دینا پیارے اللہ پاک اس کو جو نقصان پہنچے ہیں ان کا ازالہ شیر سے کروا دینا ہمارے جتنے امیدواران ہیں سب کو کامیاب پیارے اللہ پاک ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھنا شر پسندوں کے شر سے بچانا دشمنوں کی دشمنی سے بچانا حاسدوں کے حسد سے بچانا ہم سب کا خاتمہ ایمان سے ہو روز قیامت حضور کی شفاعت نصیب اتنے دن ادھر نہیں آیا اللہ پہ یقین کیجئے گا میں 94.99 کو اپنا گھر مانتا ہوں میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارا میرا گھر میں نے کبھی کسی کا نقصان نہیں کیا آپ کی ہمیشہ ترقی کے لیے بات کی آپ کے لیے ہمیشہ ہر وقت موجود رہا آج یہ جو اونچے ہتھ کنڈے استعمال ہو رہے ہیں انہیں کہو میں آپ کی موجودگی میں دعویٰ کرتا ہوں کہ آپ کی ضمانت 8 فروری کو ہم ضبط کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ تمہیں بیلٹ پیپر تک پہنچنے نہیں دیں گے انشاءاللہ یہاں سے ووٹ مانگنے کیا آپ کو یہ جو آپ نے جو آج حرکت کی ہے آپ نے آج یہ جو جمہوریت کے جو سازش کی ہے جمہوریت کے خلاف آج آپ لوگوں نے جو ایک پر امن گاؤں ہے پر امن ہم سیاست کرتے ہیں آج آپ نے اپنا جو چہرہ آپ کا بے نقاب ہو گیا ہے بالکل آپ کے کالے کرتوت اور کالے چہرے تسلیم کر لیا انہوں نے آج ہم نے کہ ہم نے شیر کی محنت کرنی ہے بات سن بات سے